मुल्तान में करंसी नोटों में गलतियों की दुरुस्तगी। वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत स्टेट बैंक के हुकाम भी समाअत में मौजूद थे। करंसी नोटों में इमला की गलतियों की निशानदही सामने आई है। स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। दरखास्त गुजार को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी कराई जाएगी और नोटों के हतमी डिजाइन में गलतियों का तदारुक किया जाएगा। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, मुल्तान में करंसी नोटों में गलतियों की दुरुस्तगी। वफाकी सब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत स्टेट बैंक के हुकाम भी समाअत में मौजूद थे और करंसी नोटों में इमला की गलतियों की निशानदही सामने आई है। स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है और दरखास्त गुजारों को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी कराएगी। नोटों की हतमी डिजाइन में गलतियों का तदारुक किया जाएगा। यहाँ पर आपको अपडेट करें, स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। करंसी नोटों में गलतियों की दुरुस्तगी के हवाले से आपको बता रहे हैं, वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत हुई। नए नोटों की हतमी डिजाइन में गलतियों का तदारुक किया जाएगा और दरखास्त गुजार को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी भी कराई गई है, जबकि स्टेट बैंक के हुकाम भी समाअत में मौजूद थे। वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत हुई। स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। यहाँ पर आपको आगाह कर रहे हैं, करंसी नोटों में गलतियों की दुरुस्तगी के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। स्टेट पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। नए नोटों की हतमी डिजाइन में गलतियों का तदारुक किया जाएगा। दरखास्त गुजार को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी भी कराई गई है। और आपको साथ ही साथ बताते चले, स्टेट बैंक के हुकाम भी समाअत में मौजूद थे और वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत हुई। स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। दरखास्त गुजार को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी कराई गई। यहाँ पर आपको आगाह कर रहे हैं, स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। करंसी नोटों में गलतियों की दुरुस्तगी के बारे में आपको अपडेट कर रहे हैं। वफाकी मुहतसिब रीजनल ऑफिस में दरखास्त पर समाअत हुई। स्टेट बैंक के हुकाम भी समाअत में मौजूद थे। करंसी नोटों में इमला की गलतियों की निशानदही सामने आई है। स्टेट बैंक हुकाम ने करंसी नोटों पर गलतियों को तस्लीम कर लिया है। दरखास्त गुजार को जल्द गलतियों की दुरुस्तगी की यकीन दहानी कराई गई। आगे बढ़ते हैं बुलेटिन में। यहाँ बात करेंगे, मुल्तान में 3 मंजिला इमारत गिरने से 9 अफराद जाँ बहक हुए हैं और डिप्टी कमिश्नर मुल्तान ने इंक्वायरी कमेटी बनाते हुए 48 घंटों के अंदर मुकम्मल रिपोर्ट भी तलब कर ली है। एडिशनल कमिश्नर जनरल मोहम्मद सैफ की सरबराही में एसी सिटी और म्यूनसिपल ऑफिसर कमेटी के मेंबरान शामिल हुए हैं। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान कैप्टन रिटायर्ड रिजवान कदीर ने सानिहा की इतला मिलते ही फौरी जाए वकुआ का दौरा किया और इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने फौरी तमाम इदारों को मौके पर पहुंचने की हिदायत की। डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड रिजवान कदीर का वाकये की मुकम्मल इंक्वायरी का फैसला। 3 रुकनी इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल मोहम्मद सैफ की सरबराही में कमेटी को 48 घंटों की डेडलाइन दे दी गई, जबकि डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि इंक्वायरी कमेटी वाकये के महरकात और नुकसानात का तफसीली जायजा लेगी और इंद्रोन शहर के खतरनाक इमारतों की फिजिकल इंस्पेक्शन भी शुरू कर दी गई है। इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ तो फौरन मैं मौके पे पहुंचा और इसके साथ साथ जो हैं सीपीओ मुल्तान वो भी मेरे हमरा थे। तो हरम गेट में जो झोगियों वाला मोहल्ला है वहाँ पे ये इंसिडेंट पेश आया। तो देखने में बज़ाहिर यही लग रहा था कि एक 3 मंजिला बिल्डिंग थी और जिसके जो कुछ स्ट्रक्चर के फ्लॉज लग रहे थे कि जिसकी वजह से वहाँ पे एक ये भी रिपोर्ट आई कि जी शायद गैस का कोई एक्सप्लोजन हुआ है जिसकी वजह से वो बिल्डिंग जो है वो एक्सप्लोड हुई है और वो कोलैप्स होके उसकी जो दीवार थी वो आके नीचे वाले घर पे गिरी है, जिसकी वजह से उसकी छत भी कोलैप्स हुई और जिसकी वजह से 9 लोगों की डेथ हो गई। तो मौके पे जब हम लोग गए हैं तो लोगों का काफ़ी रश भी था, लेकिन हमने रेस्क्यू वालों ने बहुत ही बड़ी ही प्रोफेशनल और बड़ी पेशा वाराना महारत से पूरे ऑपरेशन को कैरी आउट भी किया और जितने भी लोगों को वहाँ से निकालना था उनको निकाला। इसके साथ साथ हमने फ़ौरन एक जो है अपनी एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई है जिसमें हमने एडीसी रेवेन्यू को कन्वीनर बनाया है। उसके साथ हमने एसी सिटी और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और इसके अलावा कोई भी मेंबर जो वो मुनासिब समझते हैं वो ले सकते हैं कि जी ये हमें 3-4 चीज़ों पे हमें बताएगी। पहला तो ये बताएगी कि जी इंसिडेंट जो हुआ है इसके मुहर्रिकात क्या थे और असल रीजंस क्या थी।
تیسرا یہ ہے کہ جی یہ فردر ایویلیویٹ کریں گے کہ جی جو ہمارے لوگ شہید ہو چکے ہیں، جن کی فوتگی ہو چکی ہے، اس میں ان کے لیے کوئی فائنینشیل اسسٹنس کے پیکج کے بارے میں اسیسمنٹ کر سکیں، بلڈنگ سٹرکچر کی اسیسمنٹ کر سکیں، اور فردر اگر اس سے متعلق کوئی بھی معاملات ہوں تو ان کی بھی وہ نشاندہی کر سکیں۔ بھاولپور انتظامیہ کے دعوے ہوا ہو گئے۔ انتظامیہ نگہبان رمضان پیکیج گئی، گھر گھر ترسیل میں ناکام۔ راشن کی تقسیم کے لیے قائد اعظم کالونی میں اعلانات کیے گئے، شہریوں کو راشن کے لیے ایک جگہ جمع ہونے کی ہدایت دی گئی۔ سینکڑوں لوگ راشن لینے کے لیے جمع ہے۔ دھکم پل سے خواتین اور اہلکاروں میں تلخ کلامی ہوئی ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ 3 دن سے نہ شناختی کارڈ مل رہا ہے اور نہ ہی راشن۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں طاہر جویہ سے۔ طاہر، بتائیے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ بالکل جی، یہ جتنے بھی دعوے کیے گئے تھے انتظامیہ کی طرف سے کہ شہریوں کی عزت نفس مجروح نہیں ہوگی، پیکیج کے تحت تمام تر جو راشن ہے وہ ان کی گھروں کی دہلیز تک پہنچایا جائے گا، اور اس حوالے سے انتظامیہ نے بڑے بڑے اعلانات بھی کیے، میڈیا کے حوالے سے بھی بریفنگز دی، لیکن تمام تر صورتحال اس کے برعکس دکھائی دے رہی ہے اور تمام تر دعوے جو ہیں وہ ہوا ہو گئے ہیں۔ بہاولپور میں ایک جگہ قائد اعظم کالونی میں پوائنٹ بنایا گیا اور دوسرا فرید گیٹ پر پوائنٹ بنایا گیا، جہاں پر گھروں میں اور مساجد میں جا کر یہ اعلانات کروائے گئے کہ جن لسٹوں میں آپ کا نام شامل ہے آپ ایک مقررہ جگہ پر آ جائیں، وہاں پر آپ کو راشن دیا جائے گا۔ اور بہت بڑی تعداد میں خواتین جو ہیں وہ گھروں سے نکلیں اور وہ ان پوائنٹ پر پہنچی اور آگے سے ان کے شناختی کارڈ بھی رکھ لیے گئے اور شناختی کارڈ بھی واپس نہیں کیے گئے۔ ان میں ایسی خواتین بھی شامل تھی جن کے شناختی کارڈ 3 دن سے لیے گئے تھے، لیکن ان کو تاحال نہ شناختی کارڈ واپس کیے گئے اور نہ ہی ان کو راشن دیا گیا، اور وہاں پر اہلکار اور خواتین کے درمیان تلخ کلامی بھی جاری ہے۔ اور کل کے روز بھی وہاں پر کہا جا رہا ہے کہ راشن تقسیم کیا جائے گا اور گھروں میں تقسیم کرنے کی بجائے وہاں مقررہ پوائنٹ پر راشن تقسیم کیا جائے گا۔ انتظامیہ کا یہی کہنا ہے کہ ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے، جس کی وجہ سے ایک ہی جگہ پر اکٹھا کر کے لوگوں کو یونین کونسل کی سطح پر ہم یہ راشن جو ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں تاکہ وقت جو ہے وہ بچت اس میں ہو سکے، لیکن وہاں پر بد نظمی کی بھی صورتحال دیکھنے میں آئی ہے۔ خواتین کو دھکے دیے جا رہے تھے، ایک گھر میں جہاں پہ راشن رکھا گیا ہے وہاں دروازے بند رکھے گئے ہیں، اندر سکیننگ مشین سے کچھ شناختی کارڈ ایسے ہیں جو کہ سکین کر کے ان کو راشن دیا جا رہا ہے اور کچھ کو سکین کیے بغیر ہی راشن دیا جا رہا ہے، اور وہاں پہ کافی گمبھیر صورتحال تھی۔ تقریباً 300 سے 400 خواتین جو تھیں وہ باہر، پہلے ان کو قطاروں میں کھڑا کیا گیا، تپتی دھوپ میں روزے دار خواتین تھی، گھروں میں کام کاج چھوڑ کر یہ راشن لینے کے لیے پہنچی تھی، ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ان کا جب ہماری ان سے بات ہوئی تو خواتین کا یہ کہنا تھا کہ اپنے من پسند جو لوگ ہیں ان کو لسٹ میں شامل کر کے آن دا اسپاٹ راشن دیا جا رہا ہے، اور جو لوگ اہل ہیں جن کے پہلے سے لسٹوں میں نام درج کیے گئے ہیں ان کے شناختی کارڈ نہ ہی واپس کیے جا رہے ہیں، نہ ہی ان کو اہل قرار دیا جا رہا ہے۔ وہاں پر کچھ خواتین ایسی بھی تھیں جن کا یہ بھی ایک انہوں نے مبینہ طور پر الزام لگایا کہ یہاں پر ایسے اہلکار موجود ہیں جو کہ سلیکٹڈ خواتین کے شناختی کارڈ لے جا کر ان کو راشن جو ہے وہ لا کر دے رہے ہیں۔ تو کافی صورتحال جو ہے انتظامیہ کی، پنجاب حکومت کی جو دعویٰ تھا کہ ہر گھر کی دہلیز پر عوام کو یہ راشن پہنچایا جائے گا، لیکن یہ ساری صورتحال اس کے برعکس ہے، الٹ ہو گئی ہے، اور خواتین جو ہیں وہ کافی تعداد میں آج سڑکوں پر رہیں، مقررہ جو پوائنٹس ہیں جہاں پر راشن تقسیم کیا جانا تھا وہاں پر رہیں، اور عوام جو ہے وہ کافی پریشان دکھائی دی، اور مطالبہ یہی کیا وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ وہ اپنا وعدہ وفا پورا کریں، گھروں کی دہلیز تک نگہبان رمضان پیکیج کا جو راشن ہے وہ پہنچائیں تاکہ رمضان المبارک کے اس بابرکت مہینے میں ان کے جذبات بھی مجروح نہ ہو اور ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو۔ جی، عزت نفس بھی مجروح نہ ہو۔ بہت شکریہ طاہر جویہ آپ کی تفصیلات کے لیے۔ اور دوسری جانب جلال پور پیروالا میں بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات نظر انداز کر دیے گئے ہیں۔ انتظامیہ نگہبان رمضان پیکیج گھر گھر پہنچانے میں مکمل ناکام دکھائی دیے اور انتظامیہ نے مختلف مقامات پر خواتین کی لمبی لائنیں لگا دی۔ راشن کا حصول مستحقین کے لیے مشکل بن گیا ہے۔ روہی کی ٹیم پہنچنے پر راشن کی تقسیم فوری بند کر دی گئی۔ راشن کی کھلے عام تقسیم پٹواری کا موقف دینے سے انکار۔ آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کر رہے ہیں، جلال پور پیروالا میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات نظر انداز کر دیے گئے ہیں۔ انتظامیہ نگہبان رمضان پیکیج گھر گھر پہنچانے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ انتظامیہ نے مختلف مقامات پر خواتین کی لمبی لائنیں لگا دی ہیں۔ راشن کا حصول بھی مشکل بنا دیا گیا ہے۔ روہی کی ٹیم پہنچنے پر راشن کی تقسیم فوری بند کر دی گئی۔ راشن کے کھلے عام تقسیم اور اس پر پٹواری نے وہ موقف دینے سے انکار کر دیا۔ وزیر اعلیٰ کی جانب سے بہاولپور میں ڈسٹرکٹ کمیٹی کی تشکیل، ایم پی ایس پر مشتمل 4 رکنی کمیٹی اقدامات کو مانیٹر کرے گی۔ نگہبان رمضان پیکیج اور دیگر اقدامات کی مانیٹرنگ کی جائے گی، جبکہ ایم پی اے
رانا محمد طارق کمیٹی کے چیئرمین مقرر کیے گئے ہیں۔ کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو رپورٹ پیش کرے گی۔ یہاں پر آپ کو آگاہ کرتے چلیں، وزیر اعلیٰ کی جانب سے بہاولپور میں ڈسٹرکٹ کمیٹی کی تشکیل، ایم پی ایز پر مشتمل 4 رکنی کمیٹی اقدامات کو مانیٹر کرے گی۔ نگہبان رمضان پیکیج اور دیگر اقدامات کی مانیٹرنگ کی جائے گی، جبکہ ایم پی اے رانا محمد طارق کمیٹی کے چیئرمین مقرر کیے گئے ہیں۔ کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو رپورٹ پیش کرے گی۔ رضا ملک ہمارے ساتھ مزید تفصیلات کے لیے موجود ہے۔ رضا، بتائیے گا ابھی تک کی اپڈیٹس۔ جی دیکھیں، انیشیٹو چل رہے ہیں پنجاب حکومت کے، اور اس حوالے سے خصوصی فوکس ہے کہ ان انیشیٹو کے حوالے سے جو ہے وہ کام مکمل کیا جائے، اور جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان کو جو عوامی منتخب نمائندے ہیں ان کی بھی بھرپور حمایت اور ساتھ حاصل ہو۔ اس حوالے سے تمام پنجاب کے تمام اضلاع میں جو ہے وہ خصوصی کمیٹیاں جو ہیں وہ تشکیل دی گئی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر، اور یہ ڈسٹرکٹ کمیٹی جو ہے یہ تمام تر انیشیٹو کو جو ہے وہ مانیٹر کریں گی۔ اسی طریقے سے بہاولپور میں جو ہے وہ خصوصی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی گئی ہے۔ رکن صوبائی اسمبلی محمد طارق کو کمیٹی کی جو ہے وہ کنوینئر چیئرمین مقرر کیا گیا ہے، جبکہ ان کے ساتھ ساتھ رکن صوبائی اسمبلی ظہیر اقبال سینٹ خالد محمود ججا اور پی پی 251 سے ملک خالد محمود بابر کو جو ہے وہ کمیٹی کے اراکین میں شامل کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر دفتر جو ہے وہ مانیٹرنگ کے حوالے سے تمام تر سہولیات جو ہے وہ ان اراکین کو کمیٹی کو جو ہے وہ فراہم کرے گی، اور کمیٹی روزانہ کی بنیاد پر جو اپنی رپورٹ ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کرے گی۔ بنیادی طور پر جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے خصوصی ہدایت دی گئی ہے کہ تمام تر جو ایک رمضان نگہبان پیکیج جو ہے اس میں جو سامان تقسیم کیا جا رہا ہے، راشن تقسیم کیا جا رہا ہے، وہ اس کی مانیٹرنگ کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ صاف ستھرا پنجاب کے حوالے سے بھی جو امور سر انجام دیے جا رہے ہیں ان کی مسلسل مانیٹرنگ کی جائے گی۔ جی رضا ملک، بہت شکریہ آپ کی تفصیلات کے لیے۔ آگے بڑھتے ہیں بلیٹن میں، کمشنر ڈی جی خان آر پی او کے ہمراہ رمضان بازار کا دورہ کیا۔ ماڈل بازار میں قائم رمضان بازار میں سہولیات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ پر موجود اشیاء کے معیار کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے پھل اور سبزیوں کی تازگی اور قیمتوں کا معائنہ بھی کیا ہے۔ رمضان بازار میں نرخ کے موازنہ کا چارٹ آویزہ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ کمشنر ڈاکٹر ناصر محمود بشیر کا کہنا تھا کہ سرکاری نرخ پر اشیاء خورونوش کی دستیابی یقینی بنائی جائے۔ رمضان بازاروں میں سیکیورٹی اور محفوظ پارکنگ یقینی بنائی جائے۔ اشیاء خورونوش کے معیار پر ہرگز سمجھوتا نہیں کریں گے۔ مزید کہا کہ عوامی شکایات کے بروقت ازالے کے لیے سیل قائم کیا جائے۔ آپ کو یہاں پر اپڈیٹ کریں ہیں کمشنر ڈی جی خان کا آر پی او کے ہمراہ رمضان بازار کا دورہ۔ ایگریکلچر فیئر پرائز شاپ پر موجود اشیاء کے معیار کا جائزہ لیا۔ رمضان بازار میں نرخ کے موازنے کا چارٹ آویزہ کرنے کے احکامات جاری کیے۔ کمشنر نے کہا کہ رمضان بازاروں میں سیکیورٹی اور محفوظ پارکنگ یقینی بنائی جائے۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر عمران خان کا مختلف مارکیٹس کا دورہ، سبزی اور فروٹ منڈی اور چکن شاپس کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے اشیاء خورونوش کے ریٹس کا بھی جائزہ لیا ہے۔ متعدد دکانداروں کو بھاری جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں کمی لانے کا مطالبہ بھی کیا گیا عوام کی جانب سے، جس پر اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں کمی لانے کے لیے انہوں نے ہدایت جاری کی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں یہاں پر ڈپٹی کمشنر عمران خان کا مختلف مارکیٹس کا دورہ، جس میں ڈپٹی کمشنر نے اشیاء خورونوش کے ریٹس کا جائزہ لیا ہے۔ یہاں بات کریں گے جنوبی پنجاب میں ناجائز منافع خوروں کا راج اور دکاندار منمانے نرخوں پر ایل پی جی فروخت کرنے لگے ہیں۔ انتظامیہ ایل پی جی کی سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کرنے میں مکمل ناکام دکھائی دی ہے، جس پر شہریوں نے حکومت سے ایل پی جی کی سرکاری نرخوں پر فروخت یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ مزید دیکھیے اس رپورٹ میں۔ بہاولپور میں ایل پی جی ڈیلرز کی ہٹ درمی جاری، ایل پی جی شہریوں کی قوت خرید سے باہر ہو گئی۔ ایل پی جی 30 روپے اضافے کے ساتھ 310 روپے فی کلو فروخت کی جانے لگی۔ ایل پی جی ڈیلرز کا کہنا ہے کہ گوادر میں حالیہ بارشوں کی وجہ سے سپلائی معطل ہے، جس کے باعث ریٹ لسٹ میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی ایل پی جی عوام کی قوت خرید سے باہر ہو گئی۔ شہری کہتے ہیں کہ سوئی گیس نہیں آتی، جس کی وجہ سے ایل پی جی استعمال کرنے پر مجبور ہیں، لیکن ایل پی جی قیمت کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ مظفر گڑھ میں ایل پی جی کی قیمت میں گزشتہ 3 روز کے دوران 50 روپے فی کلو اضافہ کر دیا گیا، جس سے گھریلو سلنڈر کی قیمت بڑھ کر 3400 روپے ہو گئی، جبکہ کمرشل سلنڈر کی قیمت 13,400 روپے وصول کی جا رہی ہے۔ شہر
शहरियों का कहना है कि बिजली और पेट्रोल के बाद अब LPG भी आम आदमी की पहुंच से दूर हो गई। रमजान अल मुबारक की आमद के साथ ही मियां वाली में LPG की कीमत आसमान पर पहुंच गई। घरेलू सार्फिन का कहना है कि महंगी LPG के बायस खाना पकाना मुश्किल हो गया है। LPG एसोसिएशन के मुताबिक कीमतें कम न हुई तो LPG 400 रुपए किलो तक पहुंच जाएगी। शहरियों ने हुकूमत से LPG की सरकारी कीमत पर फरोख्त यकीनी बनाने का मुतालिबा किया। रहमरा खान में रमजान अल मुबारक में एक तरफ LPG की कीमतों में इजाफा हो रहा है तो दूसरी जानिब गैर मयारी सिलेंडर्स और SOPs पर अमल न करने से हादसात की शरह में इजाफा हो रहा है। फायर सेफ्टी इंस्ट्रक्टर फारान जलानी कहते हैं कि एक साल के दौरान सिलेंडर्स के 5 हादसात पेश आ चुके हैं। डॉक्टर आदिल रहमान डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर की हिदायत पे हम मुख्तलिफ LPG शॉप का विजिट करते रहते हैं। उनमें जो भी फायर सेफ्टी स्टैंडर्ड होते हैं, जिनमें फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं और दूसरी चीज़ें होती हैं, उनको हम चेक भी करते रहते हैं और उनको ट्रेनिंग देते हैं और उनको बताते हैं कि आपने किस तरह इसको यूज़ करना है। सेकेंडली जो LPG आजकल के डिकेंटिंग में जो वाक़यात हो रहे हैं जिसमें गैर मियारी सिलेंडर का इस्तेमाल है, जिसकी वजह से ब्लास्ट भी होते हैं। ये साल में 5 से 6 दफ़ा इस तरह के ब्लास्ट हमारे इस तरह के शहर में हो चुके हैं और लोगों को आगाही देते हैं जो डिकेंटिंग करते हैं कि आपने इस तरह के गैर कानूनी आपने उसमें काम नहीं करने हैं। उसके अलावा शॉप के अंदर जो सेफ्टी की है कि वेंटिलेशन हम करवाते हैं, शटर के नीचे जाली लगवाते हैं ताकि, क्योंकि LPG एक भारी गैस है जिसकी वजह से वो अगर अंदर ट्रैप रहोगी तो ब्लास्ट हो सकता है, तो वहाँ से वो खराज उसका होता रहे। तो इस तरह के मुख्तलिफ हादसा वगैरह होते रहते हैं, तो उसकी आगाही के लिए हमने इनको टिप्पी कराते हैं। सिविल डिफेंस के साथ मिलकर जो भी गैर कानूनी धंधे में मुलव्वस है उनके खिलाफ हम कार्रवाई भी करते हैं। वाली के DHQ अस्पताल में इंसुलिन की किल्लत के बारे में गुज़िश्ता 15 रोज से अस्पताल में इंसुलिन दस्तयाब ही नहीं। दूर दराज से आए शुगर के मरीजों को खाली हाथ वापस जाना पड़ता है। रिपोर्ट करेंगे अख्तर मजाज। मियांवाली के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में इंसुलिन नायाब। अस्पताल में गुज़श्ता 15 रोज से इंसुलिन दस्तयाब नहीं। मरीजों का कहना था कि 15 रोज से इंसुलिन के लिए धक्के खा रहे हैं, मगर हर बार अस्पताल से खाली हाथ वापस जाना पड़ता है। आम मार्केट में भी इंसुलिन दस्तयाब नहीं, अगर कहीं पर मौजूद है 2100 से 2500 रुपए तक ब्लैक में फरोख्त की जा रही है। मुस्लिम लीग नून के गुज़श्ता दौरे हुकूमत के दौरान अस्पताल में अद्वियात की कमी नहीं रही। मौजूदा हुकूमत से मुतालबा है कि फौरी तौर पर इंसुलिन की किल्लत का खात्मा किया जाए। इंसुलिन काफ़ी दिनों से ये कह रहे हैं जी आज आ जाएगी, कल आ जाएगी, लेकिन ये यहाँ पे कोई चीज़ मुयसर नहीं है। बाहर से हम खरीदें तो 2100 रुपए की जी हमें पड़ रही है। हमारी रिक्वेस्ट है मोहतरमा मरीम नवाज साहबा से भी और इनके सीनियर से भी मेडिकल के कि यहाँ पे थोड़ा सा तवज्जो दें, यहाँ देखें कि क्या सूरत हाल बन रही है। दूसरी जानिब MS डॉक्टर अमीर अहमद खान का कहना है कि इंसुलिन की डिमांड कर दी गई है, अगले हफ्ते तक अस्पताल में इंसुलिन दस्तयाब होगी। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। आगे बढ़ते हैं बुलेटिन में। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन मुसलसल नाकामियों का शिकार हो रहा है। स्कूल बेस्ड असेसमेंट का फाइनल इम्तिहान खतरे में पड़ गया। असातिज़ों को सवालिया पेपर डाउनलोड करने में मुश्किलात का सामना। और यहाँ पर आपको बताएंगे कि पैक की जानिब से सवालिया पेपर्स आइटम बैंक के जरिए स्कूलों में फ्राहम किए गए हैं। पेपर्स आउट होने के बायस इम्तिहान मनसूख किए गए हैं। QAT का इम्तिहान 7 मार्च से पंजाब भर में लिया जाना था। लार्ज स्केल असेसमेंट के लिए 5 पेपरों के इम्तिहान सवालिया पेपर्स में फराहम किए गए। राना लियाकत अली का कहना था कि सवालिया पेपर्स की फोटो कॉपीज के लिए लाखों रुपए फंड्स दरकार हैं। फर्स्ट टर्म और मिड टर्म इम्तिहान की ताखाल पैसे अदा नहीं किए गए। आपको यहाँ पर बता रहे हैं पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन मुसलसल नाकामियों का शिकार हो रहा है। स्कूल बेस्ड असेसमेंट का फाइनल इम्तिहान खतरे में पड़ गया। असातिज़ा को सवालिया पेपर डाउनलोड करने में मुश्किलात का सामना है और सवालिया पेपर्स आइटम बैंक के जरिए स्कूलों में फ्राहम किए जा रहे हैं। पेपर्स आउट होने के बाद इम्तिहान मनसूख किए गए। QAT का इम्तिहान 7 मार्च से पंजाब भर में लिया जाना था। जुनेद रियाज हमारे साथ अपडेट्स के लिए मौजूद हैं। जुनेद, बताइएगा अभी तक की तफसीलात। जी, पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन मुसलसल नाकामियों का शिकार है और जो इम्तिहानात हैं वो लेने में भी स्कूलों को मुश्किलात पेश आ रही हैं और यही वजह है कि पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के जो पार्टनर स्कूल थे 7,500 वहाँ पर भी सवालिया पेपर आउट होने की वजह से QAT टेस्ट जो 7 मार्च से शुरू होना था वो नहीं लिया जा सका और अभी भी जो है वो सवालिया पेपर जो है वो डाउनलोड करने में स्कूलों को मुश्किलात पेश आ रही हैं, जो कि आइटम बैंक में फराहम कर दिए गए हैं पेपर शुरू होने से पहले ही। इससे कबल जो लार्ज स्केल असेसमेंट होनी थी उसके भी 5 सवालिया पेपर जो है पेपर होने से पहले ही जो है वो फराहम कर दिए गए थे। तमाम ये पेपर बार बार आउट होने के मामला पेश आ रहे हैं, जिसकी वजह से असातिज़ा ने भी तशवीश का इज़हार किया और इस हवाले से पंजाब टीचर यूनियन के जनरल सेक्रेटरी राना लियाकत अली का कहना है
کہ فرسٹ ٹرم اور مڈ ٹرم کے امتحانات کے لیے جو سوالیہ پیپر کی کروڑوں روپے کی فوٹو کاپیاں کروائی گئی تھی ان کے بھی پیسے جو ہے ادا نہیں کیے گئے، اور اب فائنل ٹرم میں بھی دوبارہ فوٹو کاپیوں کی مد میں لاکھوں روپے اسکولوں کے خرچ ہونے ہیں، اس حوالے سے بھی پیک نے پیسے فراہم نہیں کیے، اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر پنجاب ایگزامینیشن کمیشن یا تو سوالیہ پیپر فراہم کرے یا فنڈز فراہم کرے تاکہ اسکولوں میں اسکول بیس اسسمنٹ جو ہے لی جا سکے۔ جی بہت شکریہ جنید انور۔ پنجاب کی خدمت کے بعد وفاق میں خدمت کا عزم، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایک اور مثالی فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تنخواہ نہ لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ میں اپنے دور میں کوئی تنخواہ وصول نہیں کروں گا، مشکل وقت میں ملک کی ہر ممکن خدمت کرنے کو تیار ہوں۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایک اور مثالی قدم۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے تنخواہ نہ لینے کا اعلان کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ کا کہنا ہے کہ میں اپنے دور میں کوئی تنخواہ وصول نہیں کروں گا اور مشکل وقت میں ہمیشہ ملک کی ہر ممکن خدمت کرنے کو تیار ہوں۔